السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل سدرا فیشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوشحال ہوں گے۔ تو ویورس، آج کی ہمارے اس ویڈیو میں بیبی گرلس کے لیے بہت ہی زبردست نیو ڈول ڈریسز کے ڈیزائنز اور آئیڈیاز ہیں۔ امریکن کروچے بیبی گرل ڈول ڈریسز کے ڈیزائنز ہیں۔ اس ویڈیو کا اینڈ ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تک سارے آئیڈیاز پہنچ سکے۔ دیکھ سکتے ہیں بیبی ڈولس کے کروچر سے بنے گئے ڈریسز کتنے زبردست ہیں۔ شرٹس ہیں، فراکس ہیں، کروچر میں ڈفرنٹ ٹائپس کے ڈریسز کے ڈیزائنس اور آئیڈیاز ہیں۔ اس ٹائپ کی ویڈیوز، اس ٹائپ کلیکشن اور آئیڈیاز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ضرور وزٹ کیجیے گا۔ آپ کو ہر طرح کی ویڈیو، کلیکشن، آؤٹ فٹ دیکھنے کے لیے ملتی رہیں گی، اور زیادہ سے زیادہ بہت ہی امیزنگ سی پارٹی کے لحاظ سے، ہر طرح کے لحاظ سے بیبی گرلس کی بہت ہی امیزنگ کلیکشنز ہیں۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہر کس نہ بھولیے گا، ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ نیو سے نیو آنے والی ہماری ہر ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔
व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आज की आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। हमारी इस वीडियो को एंड तक देने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।